سو بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم فرینڈز، ویلکم بیک ٹو کریں جابس۔ سو گورنمنٹ آف پاکستان کی جانب سے جونیئر آڈیٹر اور نائب قاصد کی بہت ہی بڑی تعداد میں ویکینسیز کی اناؤنسمنٹ کر دی گئی ہے۔ سو یہ جو ویکینسیز ہیں اس میں میرٹ پر ویکینسیز ہیں، پنجاب کے لیے علیحدہ ہیں، سندھ کے لیے علیحدہ ہیں، کے پی کے لیے علیحدہ، بلوچستان کے لیے علیحدہ ہیں، مرد اور خواتین کے لیے علیحدہ علیحدہ ویکینسیز ہیں۔ جونیئر آڈیٹر کی کتنی ویکینسیز ہیں اور نائب قاصد کی کتنی ویکینسیز ہیں ان کی بھی ڈیٹیلس علیحدہ علیحدہ بتاؤں گا، اور ساتھ میں یہ بھی بتاؤں گا کہ ان کے لیے آپ نے اپلائی کیسے کرنا ہوگا۔ سو ویڈیو کو کنٹینیو واچ کیجیے گا تاکہ آپ کو تمام تر انفارمیشن صحیح سے سمجھ میں آ سکے۔ اس ویڈیو میں آپ کو میں ڈیٹیلس تو شیئر کر دوں گا، بٹ اگر آپ خود ریڈ کرنا چاہتے ہو ان ڈیٹیلس کو، اور آپ ایڈورٹائزمنٹ وغیرہ اور اپلیکیشن فارم وغیرہ خود آ کر ریڈ کرنا چاہتے ہو، تو دین آپ نے سمپل کچھ زیادہ نہیں کرنا، آپ کو گوگل کا اوپن کر لینی ہے کسی بھی براؤزر میں، ٹھیک ہے۔ جیسے آپ گوگل اوپن کرو گے تو آپ نے سرچ باکس میں ہماری ویب سائٹ کا نام لکھنا ہے، گرین GRWN گرین GOBS jobs9.com، یہ ہماری آفیشیل ویب سائٹ ہے greenjobs9.com۔ جیسے آپ ٹائپ کر کے سرچ کرو گے تو یہاں پر جو فرسٹ نمبر پر ویب سائٹ ہوگی آپ نے اسی ویب سائٹ کو اوپن کر لینا ہے، greenjobs9.com، ٹھیک ہے فرینڈس۔ اس کے علاوہ نیچے آ جاتے ہیں تو ان کی یہاں پر یہ ویب سائٹ اوپن ہوگی، سمپل نیچے کی جمپ سکرول آن کر لینا ہے، یہاں پر دیکھیں لیٹسٹ جابس اپ ڈیٹ والے باکس میں آپ کو پہلی پوسٹ ہوگی جونیئر ایڈیٹر جاب، سمپل آپ نے اپلائی آن لائن پر کلک کر کے اس پوسٹ کو اوپن کر لینا ہے۔ سو میں تفصیلات بتا رہا ہوں، آپ دھیان سے ریڈ کر لیں، سمجھ لیں، اور پھر اس کے بعد آپ آ کر بھی خود ریڈ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہاں پر ان کی تفصیلات لکھی ہوئی ہیں، میں ڈائریکٹ جو ان کا آفیشیل پیج ہے جو ایڈ ہے اس کو ریڈ کر کے سمجھا دیتا ہوں، ٹھیک ہے۔ سو یہاں پہ دیکھیں ان کا آفیشیل ایڈ اویلیبل ہے۔ سب سے پہلے جونیئر آڈیٹر کی پوسٹ ہیں، ان میں میرٹ پر 3 ویکینسیز ہیں، ٹوٹل ویکینسیز 35 ہیں، ٹھیک ہے۔ پنجاب کے لیے 18 ویکینسیز ہیں، جن میں پنجاب کی میں جو ہے وہ میرٹ پر 14 ویکینسیز ہیں، وومین کے لیے 2 ہیں، اور اقلیت کے لیے 1 ہے، اور ڈسیبل کے لیے بھی 1 ہے۔ تو اس میں جو ہے وہ آپ کی سیکنڈ کلاس بیچلر ڈگری ہونی چاہیے، ٹھیک ہے، کسی بھی ایچ ای سی ریکوگنائزڈ یونیورسٹی سے، اور عمر جو ہے وہ 18 سے 30 سال ہونی چاہیے۔ اس کے بعد سندھ میں جو ہے وہ 4 میرٹ پر ویکینسیز ہیں، اور سندھ اربن کے لیے 3 ویکینسیز ہیں، میرٹ پر 2 ہیں اور وومین کے لیے 1 ہے۔ اس کے بعد کے پی کے میں ٹوٹل 4 ویکینسیز ہیں، ٹھیک ہے، اور میرٹ پر جن میں میرٹ پر 3 ہیں اور وومین کے لیے 1 ہے۔ اس کے بعد بلوچستان میں 1 میرٹ پر ویکینسیز ہے، فاٹک کے لیے بھی 1 ویکینسی ہے میرٹ پر، اور جی پی کے لیے بھی 1 ویکینسی ہے میرٹ پر۔ اس کے بعد نمبر 2 پر نائب قاصد کی پوسٹ ہیں لوکل بیسس پر، اس میں آپ راولپنڈی، اسلام آباد، لاہور، کوئٹہ، ایبٹ آباد اور ملتان سے اپلائی کر سکتے ہیں۔ اسلام آباد راولپنڈی کے لیے 9 ویکینسیز ہیں، لاہور کے لیے 7 ویکینسیز ہیں، کراچی کے لیے 4 ویکینسیز ہیں، کوئٹہ کے لیے 2 ویکینسیز ہیں، پشاور کے لیے 1 ویکینسی ہے، ایبٹ آباد کے لیے 1 ویکینسی ہے، ملتان کے لیے بھی 1 ویکینسی ہے۔ اس میں آپ کی پرائمری کلاس ہونی چاہیے، پرائمری پاس ہونی چاہیے، عمر جو ہے 18 سے 30 سال ہونی چاہیے۔ نیچے آ جاتے ہیں تو یہاں پر کچھ انسٹرکشن انفارمیشن وغیرہ دی ہوئی ہیں، یہ آپ نے خود آ کر ریڈ کر لینی ہے۔ اس کے بعد نیچے آ جاتے ہیں تو یہاں پر یعنی کہ جو نائب قاصد جونیئر یعنی کہ جونیئر ایڈیٹر نائب قاصد اور اس کے علاوہ جتنی بھی ویکینسیز ہیں ان کی علیحدہ علیحدہ جو تفصیلات ہیں وہ یہاں پر اویلیبل ہیں، سو اس کو آ کر خود ریڈ کر لیجیے گا۔ اس کے بعد یہاں پر دیکھیں لکھو ڈاؤن لوڈ اپلیکیشن فارم، جو ان کا آفیشیل جو اپلیکیشن فارم ہے وہ آپ کو ہماری ویب سائٹ سے ڈاؤن لوڈ کرنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے کرنا ہے کیا، اس اپلیکیشن فارم کو ڈاؤن لوڈ کرنا ہے۔ ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد فرینڈز جو ہے وہ اس کو آپ نے اچھی طرح سے جو ہے وہ صحیح سے فل کر لینا ہے، جو چیزیں بھی انہوں نے بتائی ہیں، ٹھیک ہے، اس کو فل کر لینا۔ فل کرنے کے بعد آپ نے جو ہے وہ اس ایڈریس یعنی کہ اس جو یہ جو اپلیکیشن فارم ہے اس کو آپ نے جو ہے وہ ان کو اس ایڈریس پر سبمٹ کروانا ہے، جو ایڈریس انہوں نے یہاں پر مینشن کیا ہے، ٹھیک ہے۔ ان کی جو آفیشیل ایڈ ہے اس پر جو ایڈریس مینشن کیا گیا ہے، اس ایڈریس پر آپ نے ان کو جو ہے وہ اپلیکیشن سبمٹ کروانا ہے، یہ ایڈریس ہے، ٹھیک ہے۔ سو اس ایڈریس پر سبمٹ کروانا، اور اس کے بعد ان کی جو مثلا آفیشیل ویب سائٹ ہے اس پر بھی جا کر آپ ان کے تفصیلات کو ریڈ کر سکتے ہو، یہاں پر ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہو۔ سمپل آپ نے ڈاؤن لوڈ اپلیکیشن فارم پر کلک کرنا ہے، جیسے آپ ڈاؤن لوڈ اپلیکیشن فارم پر کلک کرو گے سو ان کی آفیشیل جو ویب سائٹ ہے وہ اوپن ہو جائے گی۔ یہاں پر دیکھیں ایڈیٹر جنرل آف پاکستان، گورنمنٹ آف پاکستان کی آفیشیل ویب سائٹ اوپن ہوگی۔ یہاں پر دیکھیں یعنی کہ جونیئر ایڈیٹر اور نائب قاصد کی ویکینسیز اویلیبل ہیں، لاسٹ ڈیٹ جو اس میں اپلائی کرنے کی ہے وہ 11 مئی 2021 ہے، 11 مئی 2021 تک آپ ان میں اپلائی کر سکتے ہیں۔ مزید تفصیلات آپ کو ہماری ویب سائٹ پر مل جائیں گی، greenjobs9.com ہماری ویب سائٹ کا نام ہے، سمپل اس ویب سائٹ کو اوپن کریں اور ان کی جو تفصیلات ان کو ریڈ کر لیں۔ بٹ ویڈیو کو سکپ کرنے سے پہلے میں آپ سے ایک اور ریکویسٹ کرنا چاہوں گا کہ اگر آپ چاہتے ہو کہ یہ جو پوسٹ ہیں یہ آپ کے دوستوں کے ساتھ شیئر کی جائے تو ان کو فیس بک یا واٹس ایپ پر ایک بار پوسٹ لازمی سے کر دیں، کیونکہ آپ لوگ جب شیئر کرتے ہو تو مزید جتنے بھی لوگ ہوتے ہیں ان کو ان چیزوں کی ان جن کو بھی نوکریوں کی ضرورت ہوتی ہے ان کے تک یہ چیز پہنچ جاتی ہے، انفارمیشن پہنچ جاتی ہے، اور یہ آپ کی بدولت ہوتی ہے، تو لازمی سے اس کو شیئر کریں۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کے شیئر کرنے سے کسی دوست کا فائدہ ہو جائے۔ نیچے آپ کو کامنٹ کا آپشن ملا ہے، سمپل آپ یہاں پر سب سے پہلے اپنا کامنٹ لکھیں، اس کے بعد نام، ای میل ایڈریس، ویب سائٹ کا نام لکھنے کے بعد پوسٹ کمنٹ پر کلک کر دیں اور آپ کا کامنٹ ہم تک پہنچائے گا، ہم جیسے ہی اس کو ریڈ کریں گے آپ کو انشاءاللہ جسٹ جواب دے دیں گے۔ سو ویڈیو کے دیکھنے کا بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ۔